الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. معین خان انہوں نے پوچھا تھا کہ فرض میں دو صورتیں یا دو سے زیادہ صورتیں پڑھ سکتے ہیں, یعنی فرض نماز کے اندر دو یا دو سے زائد صورتیں پڑھ سکتے ہیں. تو اس کے بارے میں شاید میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں کہ فرض نماز کے اندر دو یا دو سے زیادہ صورتیں پڑھی جا سکتی ہیں, یعنی تنہا نمازی کو اگر وہ قرأت کے اندر جو ہے نا ایک رکعت کے اندر دو سے زیادہ صورتیں پڑھے تو حرج نہیں ہے. اس میں خیال اس چیز کا رکھنا ہے بس کہ دونوں صورتیں یا تو ترتیب ہونی چاہیے ان کی, یعنی بیک ٹو بیک ہونی چاہیے, اور اگر ایسا نہیں ہے تو ان دونوں کے درمیان میں دو صورتوں یا اس سے زیادہ کا فاصلہ ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ درمیان میں کوئی ایک صورت چھوٹے, اس طریقے سے نہ ہو, اس چیز کا تھوڑا خیال رکھا جائے. تو اگر بیک ٹو بیک پڑھی جائے کہ کسی رکعت کے اندر دو صورتیں لگاتار پڑھی گئیں, پھر بیچ میں دو صورتیں چھوڑ کے اگلی رکعت میں پھر دو یا اس سے زیادہ صورتیں پڑھی گئیں تو پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک اسی طرح تراویح کی نماز کے اندر بھی پڑھی جا سکتی ہیں, نوافل یا دیگر نماز کے اندر بھی اگر تنہا نماز پڑھتا ہے وہ زیادہ صورتیں پڑھنا چاہتا ہے تو اس طریقے سے صورتیں پڑھی جا سکتی ہیں. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا,